السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو اردو سے یوٹیوب چینل۔ نام ہے مرحا، انگلش میں اس کا سپیلنگ ہے MIRHA۔ مرحا ایک اسلامی نام ہے جو کہ لڑکیوں کے ناموں کے لیے مخصوص ہے۔ اس نام کا تعلق اردو زبان سے ہے اور اس کا خوش قسمت نمبر 6 ہے۔ مرحا کے معنی اللہ کا نور ہے۔ اپنے نام کا میننگ جاننے کے لیے کمنٹ باکس میں لکھیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے۔